नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। माह रजब के हवाले से काफ़ी दोस्त अहबाब के सवालात आ रहे थे कि ये हुर्मत वाला महीना है और इस महीने में कौन से आमाल करने चाहिए, ज़्यादातर क्या कौन सा ऐसा अमल करना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे राज़ी हो। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस इमाम बुखारी रहमहुल्लाह, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह अपनी कुतुब में नकल फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि साल 12 महीनों का है। इन 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। इन 4 महीनों में से 3 महीने पै दर पै आते हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम, और चौथा महीना रजब का महीना है जो इस वक्त हमारे गुज़र रहा है। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फ़रमान नकल करते हैं और ये रजब का महीना जो शुबान से पहले आता है ये भी हुर्मत वाला महीना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किताब यानी कुरान मजीद का अगर मुताला किया जाए तो सूरह तौबा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बात के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि इन्ना इद्दतश शुहूर इंदल्लाहि हिस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़, कि बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की गिनती लोहे महफूज में जो है वो 12 है। और ये आज की बात नहीं या उस वक़्त की बात नहीं कि जब दीन इस्लाम इस दुनिया में आया, बल्कि ये उस वक़्त से है कि जिस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़मीन और आसमान को तख्लीक़ किया। इन 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत वाले हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसकी वजाहत करने के बाद साथ ही जिस बात का हुक्म इरशाद फरमा रहे हैं कि फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम, इन महीनों के दरमियान अपनी जानों पर जुल्म ना करो। अब फ़ौरी तौर पे पहला जो सवाल इंसान के जहन में आता है वो ये है कि क्या इन 4 महीनों के अलावा बाकी महीनों में इंसान अपनी जान पर जुल्म कर सकता है? कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ख़ास तौर पर यह बात इरशाद फरमा रहे हैं कि बस तुम अपनी जानों पर जुल्म ना करो। यहाँ इस बात की मैं वजाहत करता चलूँ कि अपनी जान पर जुल्म से क्या मुराद है। हर वो काम जो अल्लाह की नाफरमानी में किया जाए, अल्लाह की बनाई हुई बताई हुई हदूद को पामाल करते हुए किया जाए, अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी की जाए, या अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो चीज़ करने का हुक्म दिया हो हम वो काम जानबूझकर ना करें, और जिन कामों से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रोक रखा हो वो काम करना शुरू कर दें, ये अपनी जान पर जुल्म है। मिसाल के तौर पे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक फल खाने से मना फरमाया, उनसे गलती सरजद हुई, उन्होंने वो खा लिया, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिस वक़्त अपने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौबा को कबूल करना था तो वो कलमात सिखाए जो अल्लाह ने कुरान हकीम के अंदर भी बयान फरमाए। वो कलमात कौन से हैं कि रब्बाना ज़लमना अनफुसना, कि ऐ अल्लाह मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है। तो जो चीज़ भी जो काम भी अल्लाह की बताई हुई चीज़ के से हट कर किया जाए, नाफरमानी की जाए, वो जुल्म ही कहलाता है। तशहद के अंदर दुआएं पढ़ी जाती हैं, उन दुआओं में से एक दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा, कि अल्लाह मैं अपनी जान पर बेशुमार मैंने जुल्म किए हैं, एक दो नहीं कई जुल्म किए हैं। तो जुल्म से मुराद ये है कि हर वो काम के जो इंसान दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ जानबूझकर करे, अल्लाह की बताई हुई बनाई हुई हदूद को पामाल करते हुए करे, अल्लाह की नाफरमानी करे, दर हकीकत वो इंसान अपनी जान पर जुल्म करता है।
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں جو بات ارشاد فرمائی کہ بس تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، ان 4 مہینوں کو خاص کرتے ہوئے فرمایا۔ ظلم تو 12 مہینوں میں ہی منع ہے کہ 12 مہینے یعنی پورے سال کے دوران ہی اپنی جان پر آپ نے ظلم نہیں کرنا، لیکن ان 4 مہینوں کو خاص کیوں کیا گیا؟ یہ 4 مہینے ادب والے ہیں، حرمت والے ہیں۔ اسلام سے پہلے عرب کے اندر ان کی لڑائیاں بہت مشہور تھیں، کئی سال تک کئی نسلیں جھونک دی جاتی اس لڑائی کے اندر، لیکن جب یہ 4 مہینے آتے تو وہ لوگ بھی اپنے ہتھیاروں کو رکھ دیتے، لڑائیوں کو روک دیتے کہ اب ادب احترام حرمت والا مہینہ آ گیا ہے، لہذا ہم نے لڑائی نہیں کرنی۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ان 4 مہینوں کے حرمت کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو کلمات نکلوائے، ابن کثیر رحمہ اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ نے ظلم کو تو 12 مہینوں کے اندر ہی منع فرمایا، پھر ان 4 مہینوں کو خاص کر دیا کیونکہ ان میں برائی اور نافرمانی کا گناہ جو ہے وہ بڑھا دیا جاتا ہے، اور نیکی اور اچھے اعمال کا اجر و ثواب بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پہ قادر ہیں، وہ جب چاہیں کسی عمل کا اجر و ثواب بڑھا دیں، جب چاہیں کسی گناہ کے اوپر سزا کو بڑھا دیں، جب چاہیں کسی بھی عمل کو دوسرے سے افضل کر دیں۔ مثال کے طور پہ دنیا کے اندر اللہ کی زمین پر سب سے بہترین جگہ جو ہے وہ مساجد ہیں، اور مساجد میں سے سب سے افضل مسجد حرام مکے کے اندر موجود ہے، وہ تمام مساجد کی ماں ہے، سب سے افضل ہے۔ ہم یہاں نماز پڑھتے ہیں، ایک نماز پڑھتے ہیں، ایک نماز کا ثواب ملتا ہے، وہاں جا کے جب نماز ادا کرے مسجد حرام ہے تو 1,00,000 کے برابر اس کا اجر و ثواب ہے۔ مہینوں کے اندر حرمت والے مہینے یا رمضان کو دوسرے مہینوں پر اللہ نے فوقیت عطا فرما دی۔ رمضان میں لیلۃ القدر ہے، لیلۃ القدر کو باقی راتوں پر اللہ نے فضیلت عطا فرما دی۔ اسی طرح دوسرے معاملات کے اندر بعض اوقات، مثلا قرآن مجید ہے، اللہ نے تمام کتابوں میں سے سب سے افضل اگر کسی کو فضیلت عطا کی کتاب کو تو اللہ کا کلام یعنی قرآن مجید ہے۔ تو حد الوسع اس بات کی کوشش کرنی چاہیے تو کہ غلطیاں ہم سے بارہا سرزد ہوتی ہیں، ہر انسان سے سرزد ہوتی ہیں، لیکن ان مہینوں کے اندر خاص طور پر کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ ہم ایسے اعمال کریں جو اعمال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پسند ہو، اور ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اپنی جان پر ظلم نہ کریں۔ ان ظلموں میں سے سب سے بڑا ظلم اگر کوئی انسان اپنی جان پر کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ان الشرک لظلم عظیم، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ شرک کرنا تمام ظلموں میں سے سب سے بڑا ظلم ہے۔ کہ اللہ وحدہ لا شریک، جس نے ہمیں پیدا فرمایا اور ہمارے دنیا میں آنے سے پہلے ہماری خوراک کا انتظام کیا، جس نے ہماری بچپن میں ہمارے لیے محبت بھرے رشتے والدین کا رشتہ بنایا، ہماری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے رشتے پیدا کیے، بچپن کی زندگی میں وہ ہمارے ساتھ رہے، جوانی کے ایام بسر کیے، پھر ہمارے جوڑے بڑھائے، ہماری اولادیں اللہ نے ہمیں عطا فرمائیں۔ اس نے جس کو چاہا اولاد کی نعمت عطا کی اور جس کو چاہا اولاد کی نعمت سے روک دیا۔ کسی کو اولاد کی صورت میں بیٹے عطا کیے، کسی کو بیٹیاں عطا کی اور کسی کو ملا کر عطا کیا۔ ان سب چیزوں پر اگر قادر ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے۔ رزق ہمیں وہ مہیا کرتا ہے کیونکہ اس سے بڑا رزاق کوئی نہیں ہو سکتا۔ ہمارے گناہوں کی معافی اگر کوئی ذات کر سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے۔ تو ان ظلموں میں سے سب سے بڑا ظلم ہے کہ اگر اس وحدہ لا شریک کی ذات کے ساتھ اس کی مخلوق میں سے کسی کو اس کا شریک بنایا جائے، اور جن خاصیتوں کے لائق وہ اکیلی ذات ہے وہ اس کی مخلوق میں سے کسی کے ساتھ منسوب کی جائے، یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ لہٰذا کوشش اس بات کی کیجئے کہ رجب کے مبارک مہینے میں ایک طرف تو اللہ کے احکامات کی پابندی کریں،
اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی بسر کریں، اللہ کی بتائی ہوئی شریعت کے مطابق اپنے آپ کو زندگی بسر کرنے کے قابل بنائیں، اور دوسری طرف جو اللہ کی نافرمانی کے کام ہم کرتے جا رہے ہیں، اللہ کی بغاوت کے کام کرتے جا رہے ہیں، پہلے بھی کرتے رہے لیکن خاص طور پہ چونکہ یہ حرمت والے مہینے ہیں لہٰذا حت الوسع کوشش کر کے اس بات کے اوپر عمل کرنا چاہیے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی اس کا ہمیں اجر عام مہینوں کی نسبت زیادہ عطا فرمائے گا اگر ہم نیک عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔